اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ کلین مسجد المسلمین کے اراکین اسمبلی کی جانب سے متعلقہ حلقے جات کا پیدل دورہ، ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا جائزہ۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے 23 کروڑ روپے لاگتی کاموں کا رکھا سنگ بنیاد۔ ریاست تلنگانہ میں نئے زونل سسٹم کو مرکز نے دی منظوری۔ سرکاری محکمہ جات میں بڑے پیمانے پر ملازمتیں فراہم کرنے کی راہ ہموار۔ کانگریس پارٹی کسی بھی وقت انتخابات کے لیے تیار۔ صدر پی سی سی اتم کمار ریڈی نے کانگریس قائدین کے ساتھ منعقد کیا جائزہ اجلاس۔ ریاست میں آئی ایس اور آئی پی ایس عہدیداروں کے تبادلے، امبر کشور جھا ڈی سی پی ساؤتھ زون مقرر۔ قسمت پور میں ڈکیتی واردات، 6,70,000 روپے اڑا لیے گئے، راج نگر پولیس مصروف تحقیقات۔ اب خبریں تفصیل سے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اور تلنگانہ حکومت کو جمعرات کے روز ایک بڑی کامیابی حاصل ہوئی، جس سے سرکاری محکمہ جات میں بڑے پیمانے پر ملازمتیں بے روزگار نوجوانوں کو فراہم کی جائیں گی۔ مرکزی حکومت اور صدر جمہوریہ نے نئے زونل سسٹم کو منظوری دیتے ہوئے 7 زونل اور 2 ملٹی زون قائم کیے ہیں، جس کے تحت ساؤتھ زون میں 4 مینار زون، جس میں حیدرآباد، رنگاریڈی، میڈچل اور ملکاج گری شامل ہے، اور اس زونل سسٹم سے 95% مقامی امیدواروں کو ملازمتیں حاصل ہوں گی۔ وزیراعلیٰ تلنگانہ کی چندرشیکھر راؤ اور تلنگانہ حکومت کو اس وقت بڑی کامیابی حاصل ہوئی جب مرکزی حکومت اور صدر جمہوریہ ہند رام ناتھ کووند نے زونل سسٹم کو منظوری دیتے ہوئے 7 زونز اور 2 ملٹی زون قائم کیے۔ 7 زونز میں 1 4 مینار زون بھی شامل ہے، جس میں حیدرآباد، رنگا ریڈی، میڈچل کے علاوہ ملکج گری شامل ہے۔ زونل نظام کے تحت سرکاری محکمہ جات میں 95% مقامی امیدواروں کو ملازمتیں فراہم کی جائیں گی۔ واضح ہے کہ نئے زونل کو منظوری حاصل ہونے کے بعد محکمہ صحت، محکمہ داخلہ اور محکمہ تعلیم کے علاوہ دیگر محکمہ جات میں اٹینڈر سے لے کر اعلیٰ عہدوں تک سینکڑوں تقررات کے عمل کی راہ ہموار ہوئی ہے۔ قائد مخنا کل ہند مجلس اتحاد المسلمین رکن اسمبلی حلقے چندرائن گٹا اکبر الدین اویسی نے حافظ بابا نگر علاقے میں تقریباً 23 کروڑ روپے لاگتی سڑکوں کی توسیع اور تعمیر جدید کے کاموں کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر اکبر الدین اویسی کے ہمراہ چندرائن گٹا کارپوریٹر عبد الوہاب اور نمائندہ کارپوریٹر کنچن باغ عبد الرحمان شاہ کے علاوہ دیگر کارپوریٹرز اور سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ مذکورہ تعمیری کاموں میں حافظ بابا نگر خمر کالونی تا بالاپور 100 فٹ سڑک، حافظ بابا نگر سی بلاک مین روڈ کی توسیع، فٹ پات ڈیولپمنٹ کے علاوہ دیگر سڑکوں کی تعمیر و توسیع شامل ہے۔ رکن اسمبلی حلقہ چار مینار سید احمد پاشا خادری نے جمعرات کو بلدی برقی اور آبرسانی کے عہدیداروں کے ساتھ مغل پورہ فائر اسٹیشن، اعتبار چوک، مسجد حافظ ڈنکا، کوٹلے عالی جا اور اطراف و اکناف کے علاقوں کا پیدل دورہ کرتے ہوئے عوامی مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ پاشا قادری نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ زیر التوا کاموں کی جلد از جلد تکمیل کریں۔ ان کے ہمراہ کارپوریٹر سید سہیل قادری، سابق کارپوریٹر محسن بلالہ، نمائندہ کارپوریٹر ابو راحل کے علاوہ ابتدائی صدور اور دیگر سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔
کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی اپنے متعلقہ حلقوں میں حکومت تلنگانہ کی اسکیمات سے عوام کو فائدہ پہنچانے کے لیے مسلسل کوشاں ہیں۔ اس سلسلے میں رکن اسمبلی حلقہ یاخود پورہ ممتاز احمد خان نے جمعرات کو یاخود پورے کے ایک فنکشن ہال میں شادی مبارک کی اسکیم و کلیانی لکشمی اسکیم کے تحت منظورہ چیکس کی تقسیم عمل میں لائی۔ ممتاز احمد خان نے شادی مبارک کے 145 چیکس اور کلیانی منڈپم کے تحت 45 چیکس مستحقین میں تقسیم کی۔ اس موقع پر ڈپٹی تحصیلدار محمد آصف، مجلسی کارپوریٹر محمد مظفر حسین، سید سہیل محمود خادری، نسرین سلطانہ کے علاوہ مجلسی سرگرم کارکنان بشمول سید خسرو بھی موجود تھے۔ بعد ازاں ممتاز احمد خان نے میڈیا کو تفصیلات سے واقف کروایا۔ چار مینار منڈل کے 105 شادی مبارک اسکیم کے چیک تقسیم کیے جا رہے ہیں اور فیض آباد منڈل کے اور کلیان لکشمی منڈل کے 40 چیک تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ میں اور ہمارے تمام ساتھی کارپوریٹر اور ہمارے ابتدائی کے صدر و متمدین الحمدللہ اس پروگرام کے اندر شریک ہیں۔ میری عوام سے یہ گزارش ہے کہ اس سے ہٹ کر بھی گورنمنٹ کے جو بھی دیگر اسکیمات ہیں اس سے پورا استفادہ حاصل کریں۔ اگر آپ کو کسی قسم کی اگر دشواری محسوس ہوتی ہے تو جیسا کہ میں اور ہمارے ساتھی کارپوریٹر ہمارے ابتدائی کے صدر و متمدین رات اور دن آپ کے درمیان میں رہتے ہیں، آپ ان سے معلومات حاصل کر کے گورنمنٹ کے تمام اسکیمات سے استفادہ حاصل کریں۔ اس سے ہٹ کر بھی مجلس اتحاد المسلمین الحمدللہ تمام مسائل کو حل کرنے کے لیے، بندی آب رسانی اور الیکٹریسٹی کے مسائل کو حل کروانے کے لیے پوری کوشش کر رہی ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے حلقہ یاخود پورے کے اندر کروڑوں روپئے کے کام ہوتے آ رہے ہیں اور کروڑوں روپئے کے کام منظور بھی ہو چکے ہیں۔ تو میری عوام سے یہی گزارش ہے کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین سے وابستہ رہیں، آنے والے دنوں کے اندر مجلس اتحاد المسلمین کو اور مضبوط اور مستحکم۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی کی جانب سے متعلقہ حلقہ جات میں ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا جائزہ لیتے ہوئے انہیں جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت دی جا رہی ہے۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی رکن اسمبلی حلقہ نامپلی جعفر حسین معراج نے مرغی مارکیٹ نامپلی میں اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب کا آغاز کیا۔ علاوہ ازیں انہوں نے فصلانسر میں ڈرین پائپ لائن کا افتتاح بھی انجام دیا۔ اس موقع پر متعلقہ ڈویژن کارپوریٹرس کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی کی قیادت میں پارٹی قائدین کے ساتھ ایک میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں اتم کمار ریڈی نے پارٹی قائدین سے کہا کہ وہ ریاست میں کسی بھی وقت انتخابات کا انعقاد عمل میں آئے اس کے لیے تیار رہیں، اور پارٹی کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے آپسی اختلافات کو دور کرتے ہوئے سرگرم ہو جائیں۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی کی قیادت میں پارٹی قائدین، جن میں سابق اراکین پارلیمان، موجودہ اراکین اسمبلی، سابق اراکین اسمبلی اور دیگر قائدین شامل تھے، ایک میٹنگ کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اجلاس میں اتم کمار ریڈی نے پارٹی قائدین سے کہا کہ وہ ریاست میں کسی بھی وقت انتخابات کا انعقاد عمل میں آئے اس کے لیے تیار رہیں، اور پارٹی کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے آپسی اختلافات کو دور کریں اور سرگرم ہو جائیں۔ انہوں نے پارٹی قائدین کو تیقن دیا کہ پارٹی سرگرم قائدین اور مستحکم کرنے کے والے قائدین کے ساتھ انصاف کرے گی اور انہیں ٹکٹ فراہم کیا جائے گا۔ ٹی آر ایس رکن خان ساز کونسل پی راجیشور ریڈی نے نئے زونل سسٹم کی منظوری کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ریاست کی عوام سے پانی، تعلیم اور ملازمت فراہم کرنے کا جو وعدہ کیا تھا اس کو روب عمل لاتے ہوئے نئے زونل سسٹم کے تحت اساتذہ، کانسٹیبلس اور پنچایت سیکرٹری کے تقررات کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ انہوں نے سلسلے میں وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم نریندر مودی سے اظہار تشکر کیا۔ ٹی آر قانون ساز کونسل پی راجیشور ریڈی نے نئے زونل سسٹم کی منظوری کا خیر مقدم کیا۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے انتخابات سے قبل ریاست کی عوام سے
پانی، تعلیم اور ملازمتیں فراہم کرنے کا جو وعدہ کیا تھا اس کو پورا کرتے ہوئے سینکڑوں ایکڑ اراضی کو پانی سے سیراب کیا گیا۔ علاوہ ازیں ریاست بھر میں کے جی تا پی جی تک مفت تعلیم فراہم کرنے کے لیے ریزیڈینشیل سکولوں کا قیام عمل میں لایا گیا، اور اب نئے زونل سسٹم کے تحت اساتذہ، پولیس کانسٹیبلز، جونیئر اسسٹنٹس اور پنچایت سیکرٹریز کے تقررات عمل میں لاتے ہوئے ریاست سے بڑی حد تک بے روزگاری کے مسئلے کو حل کیا جائے گا۔ ریاستی وزراء نائنین نرسمہا ریڈی اور مہندر ریڈی کے علاوہ ٹی آر ایس اراکین اسمبلی اراکین خانساز کونسل نے 2 ستمبر کو منعقد ہونے والے جلسے عام کے انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ ریاست بھر سے اس اجلاس میں شرکت کرنے والے 25 لاکھ افراد کو ہر طرح کی سہولت فراہم کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں، جبکہ پینے کے پانی کے علاوہ بیت الخلاء اور پارکنگ کی سہولت بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ ریاستی وزراء نائنی نرسمہا ریڈی اور مہندر ریڈی کے علاوہ ٹی آر ایس اراکین اسمبلی اور اراکین قانون ساز کونسل نے 2 ستمبر کو رنگا ریڈی ضلع کے ابراہیم پٹن رنگ روڈ پر منعقد ہونے والے جلسے عام کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ مسکر وزراء نے کہا کہ ریاست بھر سے اجلاس میں شرکت کرنے والے 25 لاکھ افراد کو ہر طرح کی سہولت فراہم کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں، خاص کر پینے کے پانی، بیت الخلاء اور پارکنگ کی سہولت فراہم کرنے کے انتظامات جاری ہیں۔ ریاستی ٹرانسپورٹ مہندر ریڈی نے بتایا کہ ملک بھر میں کسی بھی ریاست میں اس طرح کا بڑے پیمانے پر جلسے عام کا انعقاد پہلی مرتبہ ہو رہا ہے، جس میں کئی اضلاع سے 25 لاکھ افراد شرکت کرنے کی اطلاعات ہیں۔ ترجمان تلنگانہ مائنورٹی سیل کانگریس ایم اے فہیم نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو کی جانب سے صدر آل انڈیا کانگریس راہل گاندھی کو بچہ کہنے کی سخت مذمت کی اور اس بات کا انتباہ دیا کہ اگر سرینواس یادو اس طرح کے الفاظ کا استعمال کریں گے تو اسی طرح کا انہیں جواب بھی دیا جائے گا۔ انہوں نے ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو سے اس بات کا سوال کیا کہ وہ تلنگانہ تحریک میں کہاں تھے، اس کا جواب دیں۔ کونوں بچہ بول رہے، ان کا سٹیٹس کیا ہے؟ اگر اس دیش میں راہل گاندھی جی بچہ نہیں ہے، انہوں ایک اس دیش کے سچے اور اچھے انسان ہیں۔ اگر انہوں پڑھے لکھے ہوتے تو ٹی آر ایس پارٹی میں جانے سے پہلے ریزائن کر کے جاتے تھے، تہذیب وہ ہے ان کی۔ ان کی اگر تہذیب یاد ہے تو ایک پارٹی سمبل پہ جیتنے کے بعد دوسرے پارٹی پہ جانا بولتے، ریزائن کر کے جانا، پھر وہ تہذیب کہاں گے سرینواس یادو صاحب کی؟ جب انہوں تہذیب سے بات کریں گے، برابر کانگریس پارٹی کے طرف سے بھی ہم تہذیب سے بات کریں گے۔ جب انہوں ان کا لینگویج جب چینج کر لیں گے، ان کا جو سٹیٹس چھوڑ کے بات کریں گے، تو ہم لوگ بھی تلنگانہ میں ہیں، تلنگانہ کے لیے ہم لوگ بھی لڑے، تلنگانہ دیے۔ جب تلنگانہ کا ایجیٹیشن چل رہا تھا، تلسانی سرینواس یادو صاحب کہاں گے؟ ان کے پارٹی سے، ان کے گھر سے ان دو، ان کے کوئی ان لوگ کوئی بھی ایجیٹیشن میں ایجیٹیشن میں کام کرے، اور کتنے لوگ ان کے گھر سے مارٹیرز ہوئے بتاؤ ہمارے کو۔ آج کے سی آر کو آپ بولے حیدرآباد شہر میں پھرنے نہیں دیتا ہوں، نہیں آنے دیتا ہوں بول کے، آج کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ پارٹی میں ایک پارٹی سے جیت کے ایک سمبل پہ جا کے ان کے فیملی ممبرز کون سا بھی پروگرام ہوں، دو بونال ہوں، دو گنیش ہوں، دو دسرا ہوں، دو پہلے ریڈ کارپٹ ڈال کے سامنے رہ کے انوج ویلکم کرتے۔ یہ ان کی تہذیب ہے سرینواس یادو صاحب کی۔ ٹی آر ایس پارٹی کی جانب سے اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کی غرض سے 2 ستمبر کو ناگرا کولان کے مقام پر پرگتی نویدنا سبھا کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس جلسے عام میں کوریج کی غرض سے آنے والے اردو میڈیا کے نمائندوں کو ذمہ دار صدرنشین وقف بورڈ محمد سلیم اور تیلگو انگلش میڈیا کے ذمہ دار ایم پی سمن کو دی گئی ہے۔ جلسے عام کے انتظامات کا جائزہ لینے کی غرض سے ایم ایل سی و صدرنشین ریاستی وقف بورڈ محمد سلیم نے جلسے گاہ کا دورہ کیا اور وہاں دی جانے والی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈپٹی میئر جی ایچ ایم سی بابا فصیح الدین، رکن اسمبلی تگلا کرشن ریڈی کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ Please.
मित्रा एसोसिएशन ऑफ इंडियन मैनेजमेंट स्कूल्स की जानिब से 30वें सालाना मैनेजमेंट एजुकेशन कन्वेंशन 2018 का इनेखाद इंफोसिस कन्वेंशन सेंटर वाक़े बेंगलुरु में मुनाक़िद हुआ। मस्कुरा कन्वेंशन में डायरेक्टर इंडो यूएस हॉस्पिटल प्रोफेसर मसूद अहमद को मैनेजमेंट कॉलेजेस में उनकी खिदमात की सताइश करते हुए उन्हें तहनीत पेश की गई। इस मौके पर इन्फोसिस के अहदेदार दीपक पटाकी के अलावा दीगर भी मौजूद थे। वाज़ेह रहे कि प्रोफेसर मोहम्मद मसूद अहमद मैनेजमेंट कॉलेजेस बशमुल दक्कन मैनेजमेंट कॉलेज में खिदमात अंजाम दे चुके हैं। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। حکومت تلنگانہ کے شروع کردہ ہری تارن پروگرام کے چوتھے مرحلے میں جمعرات کو ڈی جی پی آفس لگڑی کا پل کے احاطے میں اے ڈی جی سی آئی ڈی گووند سنگھ اور سری سنجے جین آئی جی پی اینڈ ایل نے پودے لگائے۔ اس پروگرام میں ایس پی سی آئی ڈی سری نواس اور اے آئی جی نارائنا کے علاوہ دیگر عہدیدار بھی موجود تھے۔ ریاست تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مرحلے واری طور پر 11 آئی اے ایس اور 9 آئی پی ایس عہدیداروں کے تبادلے عمل میں لائے گئے۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون کے لیے 2009 بیچ کے امبر کشور جھا متوطن بہار کا تقرر کیا گیا ہے، جو کہ ایس پی کوتاگوڑم کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے تھے، جبکہ وی ستیہ نارانا کو کمشنر راما گنڈم کی حیثیت سے ترقی پر تبادلہ کیا گیا۔ جوائنٹ کمشنر سی اے آر ہیڈ کوارٹر سیوا پرساد آئی پی ایس کو ایڈیشنل سی پی ایڈمن حیدرآباد کمشنریٹ مقرر کیا گیا ہے اور مرلی کرشنا آئی پی ایس کو جوائنٹ سی پی سی اے آر ہیڈ کوارٹر مقرر کیا گیا ہے۔ مزید آئی پی ایس عہدیداروں کے تبادلے آج رات یا کل تک کیے جا سکتے ہیں۔ آنے والے انتخابات کے پیش نظر تمام آئی پی ایس اور آئی اے ایس کے تبادلے کیے جا رہے ہیں۔ بالانگر پولیس اسٹیشن حدود میں واقع آئی ڈی پی ایل کمپنی میں ہریتا ہرم پروگرام منعقد ہوا، جس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے اے سی پی بالانگر گووردھن نے شرکت کی۔ انہوں نے اسکولی طلبہ کے ساتھ تقریباً 500 پودے لگائے۔ گووردھن نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حیدرآباد میں پولیوشن زیادہ ہے، اس کے خاتمے کے لیے ضروری ہے کہ ہم پودے لگائیں اور تازہ ہوا حاصل کریں۔ مینجر آئی ڈی پی ایل راما کرشنا ریڈی نے بھی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بڑھتی آلودگی کے لیے شجر کاری ضروری ہے اور پودے لگانے سے ماحول سرسبز و شاداب رہتا ہے۔ اس پروگرام میں انسپیکٹر بالانگر کشن کمار کے علاوہ سب انسپیکٹرز و دیگر بھی موجود تھے۔ بالانگر ڈویژن پریدھی لو اُن بالانگر پولیس اسٹیشن یونٹ لونی ائی ڈی پی ایل کمپنی لوکل ہریتہارم لو بھاگنگا سیپی آر اترل پرکارنگا ہریتہارم لو بھاگنگا మన డిఎం గారి రెడ్డి గారి యొక్క సహకారంతో, తర్వాత రెడ్ క్లిఫ్ స్కూల్ యాజమాన్యం యొక్క సహకారంతో అందులో ఉన్నటువంటి స్టూడెంట్స్, మరి ఐడిపిఎల్ యాజమాన్యం, మా పోలీస్ సిబ్బంది అందరూ కలిసి ఐడిపిఎల్ కంపెనీ లోపల ప్రచారంలో భాగంగా దాదాపు ఒక 500 మొక్కలని నాటడం జరిగింది۔ راجندر نگر پولیس اسٹیشن حدود کے قسمت پور میں رہزنی کی واردات پیش آئی۔ تفصیلات کے مطابق 4 افراد نے بھارگوی گیس کمپنی کے گودام انچارج جی راجو کو راستے میں زدوکوب کر کے اس کے قبضے سے 6,70,000 روپے چھین کر راہ فرار اختیار کی۔ جی راجو سنتوش نگر کا ساکن بتایا گیا ہے، جسے مقامی دواخانے سے رجوع کیا گیا تھا۔ راجندر نگر پولیس نے سلسلے میں کیس درج کیا اور تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ రామోస్ చెప్పేమే నేను గ్యాస్ తీసుకొని వస్తున్నాను, కొంచెం 100 మీటర్స్ రాగానే ముందు నుంచి కూడా వెనక నుంచి ఒక బైక్ వచ్చేసేసి బండి ఆపేసారు, కట్ట తీసుకొని కొడుతుండే ఎవరు ఒకరేమి కుదుతున్నారు, మొత్తం కింద రోడ్డు మీద రాసుకొని వెళ్ళిపోయింది, దాని దగ్గర క్యాష్ బ్యాక్ తీసుకొని ఊరికి వచ్చాను। ఎంత అమౌంట్ ఉంటుంది?
6,70,000. ఎవరు తీసుకొచ్చారు దాకా నాకు? సార్ మా దగ్గర కాసిం అని చెప్పేసి కాసింస్తో కాల్ చేసినాం. వాళ్ళు వచ్చారు సార్ ఆ నుంచి డైరెక్ట్ పిఎస్కి వచ్చేసి మా సార్ వాళ్ళకి ఇన్ఫర్మేషన్ వచ్చేసి పోలీస్ స్టేషన్లో ఎఫ్ఐఆర్ బుక్ చేసేసి తీసుకొచ్చారు. పోలీస్ వాళ్ళకి పంపిస్తే ఇక్కడికి వచ్చారు సార్. اسٹیٹ ٹاسک فورس تلنگانہ حیدرآباد نے گٹکسر پولیس اسٹیشن کے حدود میں دھاوے کی اور 124 سالہ شخص نویان ساکن کاپڑا سکندرآباد کو گرفتار کیا گیا. اس کے قبضے سے 15 LSD بلاٹس، 2 گرام MDMA، 20 گرام گانجا اور 1 سوزوکی وہیکل بھی ضبط کی گئی. ملزم عادی سارق بتایا گیا ہے اور اس سے قبل اس پر ڈرگس کے 2 کیسز بھی درج کیے گئے، جس میں 1 پولیس اور دوسرا کیس ایکسائز محکمے نے درج کیا ہے. اسسٹنٹ پروبیشن سپرنٹنڈنٹ کے پون کمار کی زیر قیادت یہ دھاوے کیے گئے. وزیراعظم نریندر مودی کے قتل کی سازش کے سلسلے میں 2 دن قبل وراورا راؤ کو پونے پولیس نے ان کی خیامگاہ سے گرفتار کیا تھا. تاہم سپریم کورٹ کے احکام پر عمل کرتے ہوئے پونے پولیس نے آج صبح وراورا راؤ کو حیدرآباد منتقل کر کے انہیں گاندھی نگر میں واقع ان کی خیامگاہ پر منتقل کیا. وراورا راؤ اب اپنے مکان پر نظر بند ہیں. ఏం చెప్తారు సార్? సుప్రీం కోర్టు مدر ٹریسا کی یوم پیدائش کے موقع پر تلنگانہ سٹیزنز کونسل کی جانب سے پریس کلب بشیر باغ میں ایوارڈ تقریب منعقد کی گئی. مہمانان خصوصی کی حیثیت سے جسٹس بی سبھاش ریڈی اور پروفیسر اے بالا کشن نے شرکت کی. اس تقریب میں صدر حیدرآباد ہلائی میمن جماعت شبیر بھجانی کے علاوہ دیگر 19 سماجی کارکنوں کو ایوارڈ پیش کیے گئے. Dr. Gunnar Rajendra Reddy, Chairman, Gandhi Global Family and Gandhi Nan Pratishthan. I request all the guests present over Chief Guest Justice B. Subhash Reddy Garu. سعودی عرب اور دیگر ممالک میں تاریخ ہند، خاص کر تلنگانہ کے تارکین کی مدد اور انہیں تعاون کی غرض سے تشکیل دی گئی تنظیم تلنگانہ گلف این آر آئیز فیڈریشن کے ایک وفد نے تلنگانہ بھون میں میڈیا کانفرنس سے خطاب کیا. وفد کی قیادت نائب صدر ٹی جی این ایف یوسف الدین امجد نے کی، جبکہ وفد میں ٹی جی این ایف کے دیگر ذمہ داران میر عارف علی، ایڈوکیٹ شرف الدین انور، محمد علی نیر، محمود بل شرف، خالد حسین، سید عزیز اور سیدھر موجود تھے. یوسف الدین امجد کے علاوہ دیگر ذمہ داران نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے تلنگانہ حکومت کی اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا اور حکومت تلنگانہ سے اظہار تشکر کیا. واضح رہے کہ ٹی جی این ایف کے صدر احمد الدین اویسی حال مقیم مدینہ شریف ہیں. جب سے کے سی آر صاحب حکومت سنبھالے، ہم این آر آئی اپنے آپ کو بہت زیادہ سیکیور محسوس کرتے ہیں. Why? Because our families are living here in the peace atmosphere. یہاں پر جو نا فسادات وغیرہ سے جو نا پاک یہ اسٹیٹ بن گیا ہے، جو کہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے. اور ہم جو ہے ہمارے کے سی آر صاحب پہ فخر کرتے ہیں کہ انہوں نے ایسا لا اینڈ آرڈر کریٹ کیا، ایسا لا اینڈ آرڈر اسٹیبلش کیے، جس کی وجہ سے جو ہے این آر آئیز جو ہے نا اپنے آپ کو بہت سیکیورڈ محسوس کرتے ہیں. این آر آئیز تو یقیناً اب سیکیورڈ محسوس اس لیے کرتے ہیں کیونکہ لا اینڈ آرڈر اچھا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کے رہنے والے لوکل لوگ بھی اپنے آپ کو جو ہے نا بہت زیادہ سیکیورڈ محسوس کرتے ہیں، ناٹ ان دیئر ڈومیسٹک لائف، ان آل سیکٹر آف دا لائف.
सऊदी अरेबिया में हम मोर देन 3.2 मिलियन इंडियंस काम करते हैं एवरी सेक्टर ऑफ द लाइफ, उसमें से हम तेलंगाना के जो एनआरआई है वो सेकंड पोजीशन पर हैं केरला वालों के बाद। श्री गौरवनीय मन मुख्यमंत्री कल्वकुंट चंद्रशेखर राव गारी आध्वर्यंलो राष्ट्रम बंगारु तेलंगाना राष्ट्रंगा रूपोंदुतुन्न ई समयंलो राष्ट्र अभिवृद्धि संक्षेम पदकालनु मन तेलंगाना राष्ट्र प्रवास भारतीयुलकु లబ్ధిపరచడానికి మరియు ప్రవాస ఈ అభివృద్ధిలో ప్రవాస తెలంగాణ ప్రజలను భాగస్వాములుగా చేయడానికి ఈ ఫెడరేషన్ గవర్నమెంట్ ఆఫ్ తెలంగాణ మరియు ప్రవాస తెలంగాణ ప్రజల మధ్యవర్తిగా పనిచేయడానికి పనిచేస్తుందని నేను మనవి చేస్తున్నాను. మన కేసీఆర్ గారు ఎన్ఆర్ఐ మనకు ఎప్పుడు లేనంతగా 100 కోట్ల బడ్జెట్లో పెట్టి ప్రవాసులకి ఎంకరేజ్ చేశారు. అది కాకుండా మొన్న ప్లీనరీ ఎప్పుడు చెప్పాడు 50 కోట్లు ఇమీడియట్గా రిలీజ్ చేశారు ఎన్ఆర్ఎస్ గురించి. మళ్ళీ ఇప్పుడు ఆన్ గోయింగ్ యుఏఈ ఎంఎస్సీ నడుస్తుంది. సో గవర్నమెంట్ మన ఎన్ఆర్ఐ మంత్రి కేటీఆర్ గారు వాళ్ళకి కావాల్సిన ఎయిర్ టికెట్స్ లేదంటే హెల్ప్ లైన్ నెంబర్స్ ఇవన్నీ గవర్నమెంట్ ప్రొవైడ్ చేస్తుంది. ఇవన్నీ యూజ్ చేసుకొని ప్రవాసీ గల్ఫ్ ప్రాబ్లంలు ఉన్న వాళ్ళందరూ ఇది యూజ్ చేసుకొని ఇటువంటి మంచి కార్యక్రమాల్లో పాల్పంచుకొని ఒక బంగారు తెలంగాణ దిశగా సాధించడానికి అందరి తోడ్పడాలని ఈ విధంగా ఈ సందర్భంగా మేము పిలుపునిస్తున్నాం. విజయనక్క హమ్ సర్వీసెస్ దేనా హై ఎక్ నోబుల్ కాజ్ హై ఆర్ నోబుల్ కాజ్ కే లియే హమారే లియే जो स्टेप लिए हैं इट्स रियली गुड. तेलंगाना गवर्नमेंट के हम शुक्रगुजार हैं और यहाँ पर जो है सिक्योरिटी जो हमको मिल रही है गवर्नमेंट आने के बाद हमारे बैक होम फैमिलीज जो भी है नाराई फैमिली के लोग के फैमिली उनके लिए बहुत अच्छा है. कोई वायलेंस नहीं है, हर जगह अमन शांति हर वो सुकून का पेशेंस माहौल है. तो ताकि वहाँ पर के भी जो करंट काम कर रहे उनके लिए जो है एक पीस ऑफ माइंड रहता है. यहाँ का कोई टेंशन नहीं रहा तो दे कैन वर्क मोर, दे कैन अर्न, सो मेनी थिंग्स कैन बी डेवलप प्रॉस्पेरिटी के लिए. केसीआर साहब केटीआर साहब ने जो बजट अनाउंस किया है माइनॉरिटी रिटर्निंग के लिए वेलफेयर एनआरआई के लिए बहुत ही काबिल कबूल है और इंशाल्लाह ताला हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जो भी एनआरआई रिटर्नीज है उन लोगों के इस बजट से इस्तेफादा उठाएं. और जो है ना यहाँ के भी वहाँ से आने के बाद गल्फ का ऐसा मसला है कि जो है ना जितने भी साल वहाँ पे काम करो उन लोगों को कोई राइट्स नहीं है. एंड ऑफ द डे वो इंडिया आना है और फिर यहीं पर कुछ ना कुछ सेट करना है. तो उसके लिए भी हम लोग वी लुक फॉरवर्ड टू गेट गुड स्कीम्स टू अवेल. केटीआर साहब को गहरे दिल से मुबारकबाद देता हूँ जो कि वो अपनी मेहनत और अपनी कोशिशों से आज तेलंगाना स्टेट कायम किए और फिर स्टेट के सीएम बने. सीएम बनने के बाद बहुत सारे स्कीम उन्होंने. आखिर में सुर्खियां एक बार फिर. کلین مجلسیات المسلمین کے اراکین اسمبلی کی جانب سے متعلقہ حلقے جات کا پیدل دورہ, ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا جائزہ. قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے 23 کروڑ روپے لاگتی کاموں کا رکھا سنگ بنیاد. ریاست تلنگانہ میں نئے زونل سسٹم کو مرکز نے دی منظوری. سرکاری محکمہ جات میں بڑے پیمانے پر ملازمت فراہم کرنے کی راہ ہموار. کانگریس پارٹی کسی بھی وقت انتخابات کے لیے تیار. صدر پی سی سی اتم کمار ریڈی نے کانگریس قائدین کے ساتھ منعقد کیا جائزہ اجلاس. ریاست میں آئی ایس اور آئی پی ایس عہدیداروں کے تبادلے. امبر کشور جھا ڈی سی پی ساؤتھ زون مقرر. قسمت پور میں ڈکیتی واردات 6,70,000 روپے اڑا لیے گئے. راج نگر پولیس مصروف تحقیقات. ناظرین روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں. اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں. روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.